اب ہم ذکر کریں گے جو بڑا خاص ذکر ہے، اور یہ خاص لمحہ ہے ذکر کا، آنکھیں بند کر لیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ یا نور اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم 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 صلی اللہ علی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ یا نور اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ یا صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد
صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین، یا گوہر شاہ المدد، یا گوہر شاہ المدد، یا گوہر شاہ المدد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذکر کی محفل شروع کر رہے ہیں. آپ سب سے پہلے کلمہ طیب کا ضربی ذکر ہوگا، اپنے دل پر اس میں ذات اللہ کا تصور کرتے ہوئے ضربی انداز میں ذکر کرنا ہے. اگر آپ کی آواز آگے پیچھے ہو جائے تو چند لمحوں کے لیے خاموش ہو جائے، اور پھر باقی لوگوں کی آواز کے ساتھ آواز ملا کے دوبارہ ذکر میں شامل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ
إلا الله لا إله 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 إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ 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 الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ لا الہ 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 الا اللہ الا اللہ لا الہ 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 الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ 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 الا اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ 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 اللہ
إلا هو
قلب پہ لگائیں اور دوسری دائیں ہاتھ پر روح، اور اس میں اللہ کا تصور جاری رکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ Allah, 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 All
اللہ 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 بسم الله الرحمن الرحيم.
پورے سینے پر اس میں محمد کا تصور کرنا ہے، اور بڑے ادب اور احترام کے ساتھ درود شریف میں حصہ لیں گے آپ۔ صلی اللہ علیک یا محمد، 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 اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم استغفار کریں گے اپنے ناف کے مقام پر، اس میں اللہ کا تصور اور ساتھ میں ذکر بھی کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، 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 اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اپنی آنکھوں کو بند رکھیں، دل کی دھڑکنیں جو ابھر گئی ہیں ایک کے ساتھ اللہ اور ایک کے ساتھ وہ ملانے کی کوشش کریں۔
الا ہو، دو تین اشعار سلام کے پڑھ لیں، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، صلوات اللہ انت ایک سروں وغالی، انت مصباح صدوری، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام صلوات اللہ علیکا، یا رسول اللہ تیرے کیا بات، در کی فضاؤں کو سلام، گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، والحانہ جو طواف گنبد خضرا کرے، مست بے خود وجد میں آتی ہوا سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، صلاۃ والسلام علیک یا رسول. دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اے اللہ، تیری دعوت پر عمل پیرا ہونے والے ہر اس شخص کو، ہر اس مرد و عورت کو جو تیرے راستے پر نکل پڑا ہے، تجھے چاہتا ہے، تیرا قرب چاہتا ہے، تیری محبت چاہتا ہے، تیرا دیدار چاہتا ہے، اس کے دل کی آرزو کو پورا فرما. اے اللہ، اپنے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے، آل رسول کے صدقے، مولا علی کے صدقے، بی بی فاطمہ کے صدقے، حسن و حسین کے صدقے، سیدنا امام مہدی گوہر شاہی کے صدقے، ان تمام کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں مستقل ٹھکانہ عطا فرما. آمین. یا اللہ، ان کے سینوں کو مدینہ بنا دے. آمین. اے اللہ، ان کے دلوں میں اپنا نور، اپنی محبت، اپنا جلوہ نافذ فرما دے. آمین. اے اللہ، ہمیں اس راستے میں ثابت قدمی عطا فرما. آمین. اے اللہ، ہمیں سچا موقن بنا دے. آمین. اے اللہ، ہمیں اپنی سچی طلب، اپنی پرخلوص محبت عطا فرما دے. ہمارے نفوس کی حفاظت فرما، ہمارے ایمان و ایقان کی حفاظت فرما، اور ہمیں درجۂ احسان پر فائز فرما دے. اے اللہ، اس دنیا میں جو تیرے راستے میں لگے ہوئے ہیں، ان سب کے دکھ درد دور فرما دے.
ان کی بیماریوں سے ان کو شفا عطا فرما، ان کی شرح صدر فرما دے، ان کے دل کی گرہ کھول دے، اور ہمیں امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کو پہچاننے کی توفیق عطا فرما، ان کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما۔ جہاں جہاں تیرے نام لیوا بستے ہیں اس دھرتی پر اپنا کرم اور فضل فرما۔ اے اللہ، یہ تیرے ماننے والے، تجھ سے پیار کرنے والے، تیری محبت کی راہ دیکھ رہے ہیں، تیرے دیدار کے متلاشی ہیں، تیرے حبیب کی محبت، الفت، قربت اور ان کے امتی ہونے کے مشتاق ہیں۔ اے اللہ، تو ان کی دلی آرزو کو پورا فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، حق نبی، حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی سیدنا محمد علی محمد۔ جب دمِ واپسی ہو یا اللہ، لپے ہو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو آج کی یہ محفل، اور میں کل بتاؤں گا کہ آج کیا ہوا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔